الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وقال الرسول يا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا میرے بہت ہی پیارے عزیز بزرگان محترم یہ میرے لیے خوش نصیبی کی بات ہے کہ مجھے یہاں آپ حضرات کے سامنے بیٹھنے کا اور بات کرنے کا موقع دیا گیا حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے بہت ساری باتیں کچھ زائد کر دی ہمارے ساتھی ہیں ماشاءاللہ اصل تو نوجوان یہ ہیں ہماری عمر چالیس کے قریب ہو گئی ہے تو لیکن انہوں نے کچھ باتیں کریں اور یہ کہا کہ بھائی فلاں فلاں جگہ پر خدمات انجام دیتے ہیں فلا فلا قابلیت والے ہیں تعارف ایک طرح سے کرایا وجہ کیا تھی اس تعارف کے کرانے کی کہ جب تعارف ہوگا تو میری بات کا بھی تعارف اور اس کا اثر لیا جائے گا اسی طرح ہم یہاں پر جو بیٹھتے ہیں روزانہ درس قرآن کے لیے قرآن کی عظمت ہمارے دلوں میں جب آئے گی جب قرآن کے بھیجنے والے کی عظمت ہمارے دلوں میں آئے گی ہم قرآن کے بھیجنے والے کو جانتے ہوں گے تو ہم قرآن کی بھی عظمت کریں گے ہم قرآن کو بھی صحیح طریقے سے لیں گے اور اگر ہم قرآن کے بھیجنے والے کو نہیں جانتے ہوں گے تو ہم قرآن کو بھی صحیح طریقے سے نہیں لیں گے قرآن کا بھیجنے والا کون ہے وہی وہ ہے جو ہمیں پیدا کرنے والا ہے وہی وہ ہے جو کائنات چلانے والا ہے وہئیلا العظیم وہ زندہ تابندہ جا، جاوید ذات ہے وہ ایسا ہے کہ جس کے ہر ہر لمحے ہمارے اوپر احسانات ہیں ہمارے حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ انسان سانس لیتا ہے سانس کا بھیجنا اور سانس کا انسان کا باہر نکالنا یہ ایک الگ نعمت ہے اور اس کے بعد سانس کا اندر لے جانا یہ ایک الگ نعمت ہے ایک سانس کے ساتھ دو دو نعمتیں دینے والا انسان کے جسم کی صحت انسان کے اعضاء کا صحیح سالم ہونا یہ اس کی نعمت ہے اس کا حکم ہوتا ہے تو انسان کا جسم کام کرتا ہے اس کا حکم نہیں ہوتا تو انسان کا جسم کام نہیں کرتا اسی نے اپنے تعارف کے لیے اپنی کتاب ہمارے حوالے کر آپ جانتے ہیں آپ کبھی, کبھی کسی آپ نے کوئی نئی چیز کوئی نئی مشین کھولتے ہیں تو اس میں ایک براؤزر نکلتا ہے آپ کے سامنے سے. کہ آپ یہ مشینری خرید تو رہے ہیں یہ کمپیوٹر یہ موبائل یہ واشنگ مشین یہ فریج یہ خرید تو رہے ہیں لیکن اس خریدنے کے بعد آپ اس کو استعمال کیسے کریں گے اس کو پڑھنے کے لیے آپ اس سے رجوع کریں اس کتابچے کو پڑھیں اگر اس کتابچے کو پڑھیں گے تو آپ صحیح طریقے سے اس کو استعمال کریں گے اگر اس کتابچے کو نہیں پڑھیں گے تو آپ کہیں اس چیز کو ضائع نہ کر دیں آپ کو پتہ ہوگا کہ اس واشنگ مشین کو کتنے وولٹیج دینے ہیں اس کو بجلی کس طرح دینی ہے اس کو کن کن چیزوں سے بچانا ہے اس کے بٹنوں کے اندر پانی نہیں جانے دینا بہت ساری چیزیں اس کتاب کے اندر لکھی ہوئی ہوں گی کہ کس کس چیز سے بچانا ہے اور کس چیز چیز کا اہتمام کرنا ہے تو ایسا کیسا ممکن تھا کہ کائنات کا بنانے والا جو آسمان چاند سورج زمین بڑے بڑے نظام شمسی اور عالم کائنات کو جو تخلیق دے منظم انداز سے اس کو پیش کریں اور پھر دن و رات کے نظام کو چلائیں پھر اس کے بعد پہاڑوں کو سورج کو ستاروں کو انسان اس کے مقابلے میں بہت چھوٹا ہے بڑے بڑے نظام کائنات لاکھوں کروڑوں گنا انسان سے وہ انسان کے لیے مرتب کریں اور پھر اس انسان کو کہے کہ یہ اس عالم انسان کائنات کا دلہا ہے یہ اشرف المخلوقات ہیں اس کے لیے پورا آنے سے پہلے نظام تام جھام بچھایا گیا اور پھر اس کے بعد اس انسان کو اس میں بھیجا گیا کیسے ممکن تھا کہ وہ نظام بنانے والا کوئی کتاب اس کے حوالے نہ کرتا کہ جس کے اندر بتاتا کہ تمہیں اس عالم انسانیت کے اندر اس عالم کائنات کے اندر زندگی گزارنے کیسے یہ جو زندگی گزارنے کا طریقہ ہے یہ ہمیں قرآن کی صورت میں اس بنانے والے نے حوالے کیا بالکل اسی طرح جس طرح کمپنی والے بروشر دیتے ہیں کہ دیکھو ان ان چیزوں سے بچاؤ گے تو چیز محفوظ رہے گی اور ان ان چیزوں کا شکار ہو جاؤ گے تو چیز کو تباہ کر دیں اسی طرح اگر جو ہے ہم اللہ تعالیٰ کے احکام کو عوام و نواحی کو عمل کریں گے اس نے جو احکامات ہمیں دیے ہیں اس کو بجا لائیں گے تو اس کے اندر ہم اس نظام کائنات کو صحیح سے چلانے والے ہوں گے ہم یہ کہتے ہیں کہ اسلام ایک مکمل نظام ضابطۂ حیات ہے یعنی جو اسلام پر عمل کرے گا اس کا جیسا نظام زندگی کسی کا نہیں ہوگا دنیا میں اگر کوئی سب سے بہترین زندگی گزارے گا تو وہ اسلام کے اوپر عمل کر کے گزارے گا کوئی آدمی کسی اور دین پر رہ کر اللہ کی احکامات کو چھوڑ کر بہتر انداز سے دین زندگی نہیں گزار سکتا کیونکہ جو زمین کا بنانے والا ہے جو اس کائنات کا بنانے والا ہے اسی نے ہمیں بتایا ہے طریقہ کار اس قرآن کی صورت میں لیکن کتنے افسوس کی بات ہے کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جب اٹھایا جائے گا انبیاء کو قیامت کے دن جب اٹھایا جائے گا لوگوں کو تو انبیاء علیہم وسلاۃ والسلام ہماری شکایات کریں گے یعنی وہ نبی جس کو پلکوں سے لگانا تھا وہ نبی جس کا کلمہ ہم نے پڑھا وہ نبی جس نے ہمیں اس کائنات کے رب سے ملایا وہ نبی جس نے نظام ضابطۂ حیات لا کے دیا وہ اٹھیں اور وہ آکے کے ہماری شکایت کریں اور وہ کہیں کہ اے اللہ وقال الرسول یا رب ان ان قوم اتخذوا هذا القرآن محجورا اے میرے رب یہ جو آپ سارے بندے دیکھ رہے ہیں ہمارے سامنے گناہگار یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اس قرآن کو ہی چھوڑ دیا ان اس قرآن کو ہی ترک کر بیٹھے اس قرآن کو ہی اپنی زندگی میں لے کے نہیں آئے جس قرآن پر عمل کرنے کی خاطر ان کو دنیا میں بھیجا کیا تھا انہوں نے اسی کو تر پسے پوش ڈال دیا اپنے تو معلوم ہوا کہ اگر ہم اس دنیا میں آئے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ کتاب دی ہے تو اس کتاب کے کچھ حقوق ہیں ہمارے اوپر اس کتاب کے اصلاً تین حق ہیں بڑے ہمارے اوپر جو قرآن و حدیث میں جگہ جگہ بیان کیے گئے سب سے پہلا حق اس کتاب کو پڑھنا ہے کتنے ہمارے اندر ایسے لوگ ہیں مسلمان ہیں اور کہنے کو اپنے آپ کو اسلام پر عمل پیرا ہیں لیکن تیس تیس چالیس سال گزر گئے اور قرآن کا پڑھنا اب تک نہیں جانتے قرآن اٹھا کے دیکھتے ہیں تلفظ صحیح نہیں ہے قرآن کو کبھی پڑھنے کی زحمت ہی محسوس نہیں کری بس قرآن کو ایک برکت کا ٹول بنا دیا کہ جب شادی ہو جائے گی تو سر کے اوپر رکھ دیں گے جب کمرہ سجائیں گے دلہا کا تو کمرے کے اندر اوپر جگہ پہ رکھ دیں گے اتنی اوپر جگہ پہ کہ کہیں ہاتھ بھی نہ چلے جائے کبھی کسی کا تو قرآن کا پہلا حق انسان کے اوپر یہ ہے مسلمان کے اوپر یہ ہے کہ وہ قرآن کو پڑھے دوسرا حق پڑھ لیا روزانہ کی تلاوت کا اہتمام بنا لیا تلفظ ہم نے صحیح کر لیا الفاظ کی ادائیگی کی صحیح ہو گئی اور یہ کوئی عجر سے خالی نہیں ہے عمل کہ ایک انسان جب قرآن کو پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ ہر ہر لفظ کے اوپر اس پر انعامات جاری فرما دیتے ہیں یہ وہ کلام الہی ہے کہ جس کے پڑھنے کی برکات بھی بہت ہیں سمجھ میں نہیں بھی آ رہا تب بھی بہت برکتیں ہیں وہ گھر حدیث میں آتا ہے کہ جہاں قرآن کی تلاوت کی جائے اور وہ گھر جہاں قرآن کی تلاوت نہیں کی جائے اس کی مثال ایسی ہے جیسے کہ ایک باپ کی اور دوسرے خراب بیت کی یعنی ایک آباد گھر ہو اور دوسرا برباد گھر ہو تو آباد گھر وہ ہے کہ جہاں قرآن کی تلاوت کی جاتی ہو اور برباد گھر وہ ہے کہ جہاں قرآن کی تلاوت نہ کی جاتی ہو ہماری ہاں بالکل گھروں میں اس بات کا اہتمام ختم ہو گیا کہ ہم قرآن کریم کی تلاوت کیا کریں ہم دوسرے بہت سارے کاموں کو کے لیے وقت نکال لیتے ہیں گھر کے اندر ناشتے کا بھی ہے کھانے کا بھی ہے بچوں سے ملنے کا بھی ہے دیگر امور کا بھی ہماری ہیں اگر ایکسرسائز وغیرہ کرتے ہیں تو اس کے لیے بھی وقت ہے اگر وقت نہیں ہے تو قرآن پڑھنے کے لیے تو سب سے پہلے تو اس بات کا اہتمام کریں کہ ہم قرآن کو پڑھیں گے اللہ نے ہمیں ایک نعمت دی ہے ایک تحفہ دیا ہے تو ہم اس تحفے کو سمجھیں تو صحیح پہلے کہ یہ ہے کیا تو پہلا حق ہمارا یہ ہے کہ ہم قرآن کو پڑھیں دوسرا حق کیا ہے کہ ہم اس کو سمجھیں ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو قرآن پڑھ لیتے ہیں لیکن قرآن کو پڑھنے کے بعد اس کے اندر سمجھنے کی زحمت نہیں کہتے کرتے کہ اللہ ہمیں کہہ کیا رہا ہے یار من ترکی من ترکی نمی دانوں میرا محبوب جو ہے وہ ایک فارسی زبان میں بات کر رہا ہے میں فارسی نہیں جانتا میں اس کی باتوں کو سمجھوں کیسے تو اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو عربی زبان میں نازل فرمایا اس کی اپنی حکمتیں ہیں اتنی مسلحت، مسلحتیں مصلحتیں ہیں لیکن ہمارے سامنے تو آج کل قرآن کے تراجم اور قرآن کی تفاسین اور اہل حق علماء کی اہل علم علماء کی بہت ساری تفاصیر قرآن کی صورت میں تفاصیر کی صورت میں تفسیر عثمانی ہیں تفسیر آسان ترجمہ ہے قرآن حضرت مفتقی عثمانی صاحب کی ہر انسان جو چاہے اٹھائے اٹھا کے پڑھیں آسان انداز میں ترجمہ کیا گیا ہے آسان انداز میں سمجھایا گیا ہے بتایا گیا ہے کہ تمہیں اس قرآن کا بھیجنے والا تم سے چاہتا کیا ہے کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم جب کسی غیر مسلم کا سامنا کرتے ہیں اور وہ ہمیں قرآن کی آیات پڑھ کے سنا دیتا ہے اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمیں قرآن کی بات بتا رہا ہے کتنے ایسے واقعات ہیں تبلیغ میں جانے والے حضرات ہیں کہ جو کہنے کہتے ہیں سناتے ہیں کہ ہم فلاں فلاں جگہ گئے اور فلاں جگہ پہ جا کے انہوں نے ہمیں فلاں فلاں باتیں ہمیں بتائیں ہم بڑی حیرت ہوئی بعد میں اس نے کہا کہ ہم نے یہ تو آپ کے قرآن سے ہی پڑھی ہیں تو دوسرے تو قرآن کو پڑھیں اس کو سمجھیں لیکن ہم نے قرآن کے پڑھنے کو ہی کافی کر لیا ہم نے کہا بچے کو حافظ بنا دیا بچے کو ناظرہ پڑھا دیا لیکن اس کو سمجھنا کہ جو اس اصل اس کے بھیجنے کا مقصد تھا بادشاہ اگر آپ کو ایک خط دے اور کہے کہ جاؤ اس کو عوام کو جا کے جو ہے پڑھ دو سنا دو تو کیا عوام کو خالی پڑھنا کافی ہو جائے گا سمجھے بھی تو صحیح کہ بادشاہ چاہتا کیا ہے جب تک سمجھیں گے نہیں تب تک عمل کیسے کریں گے تو دوسرا قرآن کا حق یہ ہے کہ انسان قرآن کو پڑھنے کے بعد اس کو سمجھے اگر ہماری عمر تیس سال ہو گئی ہماری عمر چالیس سال ہو گئی ہماری عمر پچاس سال ہو گئی اور ہم اتنے مختصر سے قرآن کو آج تک نہیں سمجھ سکیں کہ اگر ہم روز کبھی ایک صفحہ پڑھتے تو چھ سو دن کے اندر سال دو سال کے اندر جو ہے اس کو حل کر لیتا ایک دفعہ تو کم از کم سمجھے کہ قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا کیا ہے اتنی ہم اس کی عظمت بیان کرتے ہیں ہم اس کی اتنی رفعت شان بیان کرتے ہیں ہم اس کے بارے میں اتنے بڑے بلند بانگ دعوے کرتے ہیں کہ یہ اللہ کا معجزہ ہے لیکن پتہ ہمیں کچھ نہیں ہے کہ اس میں ہے کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس طرح روکا ہے کس طرح اس کے اندر جو ہے ہمیں کسی کام کا حکم دیا ہے بنیادی طور پہ قرآن کے اندر تین مضامین ہیں توحید کے مضامین ہیں کہ جس کے اندر غیر اللہ کا انکار کیا گیا ہے دلائل دیے گئے ہیں غیر اللہ کا باطل ہونا بتلایا گیا ہے اللہ تعالیٰ کا برحق ہونا بتلایا گیا ہے اللہ کی وحدانیت کے اوپر دلائل دیے گئے ہیں رسالت کا بیان کیا گیا ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات جو انہوں نے قوم کو دیے ہیں وہ بیان کیے گئے ہیں کس کس چیز کا حکم قرآن میں سراحتاً دیا گیا ہے کس کا اشارتاً دیا گیا ہے یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن میں کیا ہے کیا نہیں ہے اسی طرح معاد فکر آخرت کا ہمیں کلام کے اندر بتایا گیا ہے کہ دیکھو یہ زندگی دنیا کی یہ مختصر سی ہے یہ آگے جانے والی چیز ہے یہ بالکل اسی طرح ہے کہ جس طرح آپ ایک ٹرین کے اسٹیشن پہ رکھتے ہیں تھوڑے وقت کے لیے وہاں پر اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور پھر اپنا سفر آگے جاری کر دیتے ہیں تو انسان ایک مسافر خانے میں ہے مسافر خانے کے اندر انسان کا دل لگانا بے بےوقوفی ہے انسان یہ سمجھے کہ میں ٹرین کے اسٹیشن میں ٹرین کا انتظار کر رہا ہوں پتہ نہیں کب ٹرین آ جائے تو میں اس ٹرین کے جو مسافر خانہ ہے اس کو سجانا شروع کر دوں یہاں اے سی لگاؤں یہاں بڑے بڑے نفیس قالین بچھاؤں اور یہاں پر جو ہے مہنگے مہنگے آئٹم لا کے رکھوں پتہ چلے کہ اتنے میں ٹرین آ جائے اور ہمیں چلنا پڑ جائے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر زندگی بالکل ایسی ہے کہ انسان دنیا کے اندر مست ہو جاتا ہے دنیا کی چیزوں کو جمع کرنے کی فکر میں محفو ہو جاتا ہے اور اس کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب جو ہے وہ اسرائیل علیہ السلام دستک دیتے ہیں اور کہتے ہیں چلو بیٹا تمہارا کام ہی نہیں ہے یہاں پہ جتنا وقت گزارنا تھا اور گزار لیا انتظامات میں ساری زندگی لگ گئی اس سے فائدہ اٹھانے کا موقع ہی نہیں ملا تو انسان کی کے لیے دوسرا حق قرآن نے جو بیان کیا وہ یہ بیان کیا کہ قرآن کو پڑھیں اور پھر اس کو سمجھیں اور تیسرا حق جو بالکل اخیر میں ان دونوں کا سمرہ ہے کہ اس کے اوپر عمل کریں بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن کو قانون بتا دیا جاتا ہے اور وہ قانون کو سمجھتے بھی ہیں اس کے باوجود بھی نافرمانی کرتے ہیں ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو سڑکوں پہ دیکھتے ہیں کہ جن کو معلوم ہے کہ جب گرین سگنل نہ ہو ریڈ سگنل ہو تو اس کے اوپر رکنا ہے وہ سمجھتے بھی ہیں اس بات کو کہ اس کے اندر ہمارا نقصان ہے حادثہ ہو سکتا ہے اگر ہم کریں گے تو اپنی یا کسی دوسرے کی جان کو داؤں پہ لگا دیں گے لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سی گاڑیاں گزر جاتی ہیں تو قرآن کا ہمارے اوپر تیسرا حق جس کو قرآن نے بار بار کہا ان الدینہ آمن و الصالحات کہ وہ لوگ جو ایمان لائیں اور اعمال صالحہ اختیار کریں تو اگر انسان ایمان لے آئے اللہ کے رسول کو حق جانے لیکن اعمال صالحہ اختیار نہ کریں قرآن کے اوپر عمل نہ کرے تو حدیث میں اس کے لیے بھی قباہتیں بیان کی گئی ہیں کہ ایک انسان قرآن کو پڑھتا ہے سمجھتا ہے جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سود سے منع کیا ہے پھر بھی لیتا ہے کاروبار کے اندر جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں منع کیا ہے رشوت خوری سے منع کیا ہے ہمیں جو حرام مال کے کمانے سے منع کیا ہے ہمیں دھوکہ دینے سے لیکن آج ہمارے بازار بھرے پڑے دھوکے سے آج حالت یہ ہے مسلمانوں کی کہ غیر مسلم سے معاملہ کرتے ہوئے انسان نہیں ڈرتا لیکن مسلمان سے معاملہ کرتے ہوئے انسان ڈرتا ہے حالانکہ معاملہ تو ہونا چاہیے تھا حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو دھوکہ دے گا وہ ہم میں سے نہیں ہوگا آج ہمارے بازار دھوکوں سے بھرے پڑے ہیں ہمارے یہاں اگر آپ کسی دکان پہ جائیں گے تو آپ کا غالب گمان یہ ہوگا کہ کسی بھی طرح مجھے چیز بیچ دے گا کوئی عیب چھپا کر اور دکاندار کا پورا مقصد یہ ہوگا کہ کسی بھی طرح چیز بیچ دوں میں اس کو عیب چھپا کر جس کو دھوکے سے تعبیر کیا جاتا ہے خدا سے تعبیر کیا جاتا ہے غدر سے تعبیر کیا جاتا ہے سبزی والا سبزی بیچنے میں دھوکے سے کام لے رہا ہے کپڑے والا کپڑے بیچنے میں دھوکے سے کام لے رہا ہے جس کا جہاں بس چلتا ہے کسی کو چونا لگانے کا تو اللہ و الحفیظ مسلمانوں کا کام یہ ہے کہ بس چونا لگا دیں اگلے کو اور کسی بھی طرح جو ہے اس سے پیسے نکلوا لیں یہ تو مسلمان کی صفات ہے ہی نہیں اگر قرآن پڑھتا قرآن کے اوپر سمجھتا اور اس پر عمل کرتا تو کبھی بھی اس کا شکار نہ ہوتا تو یہ قرآن کے تین حق ہیں ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جن کی بہت لمبی لمبی زندگیاں گزر چکی ہیں اور پتہ نہیں کب کس وقت موت کا پروانہ ان کے دستک دے دے گھر پہ آ کر تو اس سے پہلے پہلے ہمارے پاس جتنی سانسیں بچی ہیں یہ ہمارے لیے موقع ہے یہ ہمارے لیے غنیمت ہے یہ ہمارے لیے وقت ہے کہ ہم اس کے اندر قرآن کو اٹھائیں اس کو پڑھیں اس کو سمجھیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانان الحمدللہ رب العالمين